بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وقال تعالى: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. معزز بھائیو، اللہ رب العزت کا اس دنیا پر بہت بڑا انعام یہ ہوتا ہے کہ وہ کتاب و سنت کی فہم و تفہیم کے لیے نبیوں کے علوم کی وراثت کی شکل میں جو اس دنیا کو عنایت کیے گئے ہیں، انہی کی تقسیم کے لیے استخلاف فی الارض کے فریضے کی انجام دہی کو سمجھانے کے لیے، انسانیت کو فروغ دینے کے لیے، بالخصوص احادیث طیبہ مبارکہ پر چڑھے ہوئے گرد و غبار کو منقح مصفہ کر کے امت کے سامنے مزاج نبوت، منشأ نبوی، مقاصد شریعت، تنقیح مناط، مدار حکم اور حکم شرعیہ اور احکام شرعیہ کو پہنچانے کے لیے کچھ شخصیتوں کو بطور موہبت کے اللہ رب العزت دنیا کو عنایت فرماتے ہیں. یہ اللہ کا بہت بڑا انعام اور اس کا احسان اور فضل و کرم ہوتا ہے، جس کی بنیاد پر زمین میں ایک اصلاحی نظام قائم ہوتا ہے، زمین فساد سے بچتی ہے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت پر فرق ضالہ مضلہ کی طرف سے جو گرد و غبار چڑھانے کی سعی ناکام ہوتی ہے، اس کو ایسی شخصیتیں زبردست اعتبار سے اللہ رب العزت کے دین کے دفاع کے لیے، حضور کی شریعت کے دفاع کے لیے اپنی پوری عمر کو صرف اور قربان کر دیتی ہیں. انہی شخصیتوں میں سے ایک بطور موہوب شخصیت کے، بطور ملہم شخصیت کے، اس زمانے کے حجت الاسلام، الحجت البالغہ، متکلم اسلام، مناظر اسلام، محدث عظیم، علوم نانوتوی کے سچے پکے امین، دلائل و احکام شریعت کے اپنے نرالے انداز میں دنیا کے سامنے پیش کرنے والے، کروڑوں تلامذہ اجلہ، بلکہ ایک لفظ کہہ دوں آج کے دن، تلامذہ منتخب من اللہ جو دارالعلوم کی طرف بھیجے جاتے ہیں، ان کی علمی و عملی تشنگی کو بجھانے والے، ہم سب کے بڑے مربی کبیر، ہمارے بڑوں کے بڑے، ہمارے بڑوں کے منظور نظر، بلکہ بہت سو کی سند، حضرت مفتی سعید احمد صاحب پالن پوری نور اللہ مرقدہ، آج صبح صبح غریب الوطن ہو کر ماہ مبارک میں صبح کی نسیم صبح کے جھونکے چلنے کے وقت میں اللہ کے حضور پہنچے. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت مفتی صاحب کی شخصیت دنیا کے لیے کسی بھی اعتبار سے محتاج تعارف نہیں ہے.
تعرف الشجرة بثمرها، حضرت کے اسمار، حضرت کے پھل اور پھول دنیا کے خطے خطے اور کونے کونے میں پھیلے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حضرت کو بچپن ہی سے سعادت مند اور پھر اس سعادت مندی کی نسبت احمد کی طرف کر دی گئی تھی، جو حضرت نے خود ہی سہارنپور کی زمانہ طالب علمی میں اختیار فرمائی تھی. اسی زمانے سے حضرت باشرف باسعادت تھے. حضرت مفتی منظور، حضرت مفتی مظفر صاحب رحمت اللہ علیہ کی نظر عنایت نے حضرت کو اور زیادہ پروان چڑھایا. حضرت علامہ ابراہیم بلیاوی، حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کی نظر خصوصی ان پر پڑی، اور جس کے نتیجے میں وہ روز افزوں علمی عملی معنوی درجات میں ترقی کرتے چلے گئے. میں نے اپنے اساتذہ سے سنا ہے کہ جب مفتی سعید صاحب دارالعلوم دیوبند سے فارغ ہوئے، اسی وقت سے علامہ ابراہیم بلیاوی، جو خود ایک مقتدر شخصیت کے مالک تھے، ان کی نظر انتخاب دارالعلوم کے مسند تدریس کے لیے مفتی سعید صاحب پر پڑی. تکوینی نظام کے تحت انہوں نے کچھ سال کے لیے صوبہ گجرات کی مائے ناز قدیم ترین درسگاہ دارالعلوم اشرفیہ میں علوم فنون معقولات و منقولات کی تدریس انجام دی. کامیاب طریقے سے وہ بڑھتے چلے گئے، اور پھر بالآخر حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیت نے انہیں دارالعلوم اشرفیہ سے دارالعلوم، جو ان کی مادر علمی تھی، اس کی طرف مدعو فرمایا، اور حضرت نے وہاں 35 سال تک ترمذی شریف اور آخری تقریباً 12-13 سال سے بخاری شریف کا درس دیا. دارالعلوم میں حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد حجت اللہ البالغہ کی طرف کما حقہ توجہ دینے والی شخصیت حضرت مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہی کی تھی. حضرت نانوتوی کے علوم کو براہ راست سمجھنا ہر کس و ناکس کے بس کی بات نہیں ہے. حضرت مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو سمجھا ہی نہیں، سمجھایا ہی نہیں، بلکہ گھول گھول کر اس کو پلایا، اور لوگوں کو علوم قاسم کیا ہیں اور اس کے ذریعے دنیا میں انقلاب کیسے بپا کیا جا سکتا ہے اس کی طرف متوجہ فرمایا. میری اپنی معلومات کے مطابق حضرت نے درس و تدریس کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش، بنگال، آسام، بہار اور دیگر کچھ ایسے علاقے جس میں قادیانیوں نے زور پکڑا تھا، ختم نبوت کے منصے سے اور منچ سے کامیاب ترین کوششیں فرمائیں. حضرت کی اس قربانی کی طرف بہت کم لوگوں کی توجہ جاتی ہے. حضرت نے چھٹیوں میں جمعرات جمعہ کو اسفار فرما کر اس فتنے کا اچھا خاصا قلعقما کیا، رد مودودیت پر زبردست کام کیا. حرمت مساحرت جیسے خشک، حساس اور مشکل ترین موضوع پر کامیاب ترین قلم چلایا، اس مسئلے کو سمجھانے کی بہت اچھی کوشش کی. اس کتاب نے حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نظروں میں مفتی سعید صاحب کو جمع دیا تھا، بٹھا دیا تھا. اس کے علاوہ بھی حضرت کی کئی ایک کتابیں ہیں. ایک مدرس کے لیے فہم کتاب کے ساتھ تفہیم کتاب بہت بڑا ملکہ اور موہبت خداوندی ہوتی ہے، جو حضرت کی شخصیت میں علی الوجہ الاتم و علی الوجہ الاکمل موجود تھی، اور لاکھوں تلامذہ کے رجوع کامل اور رجوع تام کے باوجود حضرت کی شخصیت میں تواضع، انکساری، نمرتا کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا. انہوں نے اپنے آپ کو ممتاز کرنے کی کبھی بھی کوشش نہیں فرمائی، کسی کو گرانے کی کوشش نہیں فرمائی، لیکن اپنی درس و تدریس، اپنی لیاقت، من جانب اللہ وضیعت کردہ استعداد، اپنے اعمال صالحہ اور
اپنی لیاقت اور اپنے فضل و کمال سے دنیا کو اپنا لوہا تسلیم کرنے پر مجبور کیا۔ یہ کامیاب شخص کی علامت ہوتی ہے۔ سنتوں کی پیروی بھی حضرت میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، اور دنیا سے استغنا میں نے خود دیکھا ہے۔ لندن اور کینیڈا میں کئی دفعہ دیکھنے کا یہ اتفاق ہوا کہ بڑے بڑے مالداروں کے سامنے بھی حق بات کہنے میں حضرت نے کبھی دریغ نہیں فرمایا، ڈٹ کر اپنے موقف کا اظہار فرماتے تھے۔ اور ایک جملہ اور کہوں گا کہ روایات دیوبند کے وہ محافظ بلکہ ضامن تھے، اسلاف کی روایات میں سرے منہ انحراف یا مصالحت کو کسی بھی صورت میں پسند نہیں فرماتے تھے، اور اتنے دور ہونے کے باوجود اپنے وطن کے دینی حالات سے کبھی بے خبر نہیں رہے، بلکہ احیاء کتاب و سنت کے لیے اپنے وطن میں تجوید اور تصحیح قرآن کے لیے بھی بڑے فکر مند رہتے تھے، جس کے نتیجے میں حضرت نے وہاں بہترین قسم کے ادارے کی بنیاد ڈلوائی۔ اور ہمارے حضرت رئیس الجامعہ مولانا غلام محمد صاحب وستانوی دامت برکاتہم کو بلا کر جامعہ کے نہج پر مکاتب کے قائم کرنے کی وہاں لوگوں کو تلقین و تعلیم فرمائی۔ جامعہ میں بھی بار بار حضرت دامت برکاتہم کے دعوت پر تشریف لانے کے لیے جب کہا گیا تو حضرت سالانہ جلسے میں تشریف لائے۔ اس بندے کو تو یہ شرف حاصل ہے کہ دارالعلوم فلاح دارین میں حضرت مفتی صاحب ہی کے ہاتھوں دستار فضیلت اور شہادت الفضیلت میسر ہوئی تھی۔ 1991 میں 21 فروری کو ہمارے سالانہ جلسے میں حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاپودروی اور مولانا ذوالفقار صاحب اور دیگر عمائدین فلاح دارین علیہم الرحمہ اور جو زندہ ہیں دامت برکاتہم العالیہ کے مشورے سے حضرت کو مدعو فرمایا گیا تھا، اور حضرت کے علوم سے تحریری شکل میں بھی استفادے کے مواقع میسر آتے رہے۔ حضرت نے خشک علوم پر، ضروری علوم پر کامیاب قلم چلایا، لوگوں کو سیراب کیا، قانع کیا۔ ایک صاحب قلم کے لیے یہ کامیابی کی بات ہوتی ہے کہ اس کا قلم تشنا کو سیراب کر جائے اور اس کے دل کو اور اس کی ضرورت کو مطمئن کر جائے۔ یہ حضرت میں بہت زیادہ مکمل طور پر موجود تھا۔ بہت بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ لا یخافون فی اللہ لومت اللائم کے مصداق تھے۔ دیگر بہت ساری خوبیاں حضرت پر واٹس ایپ وغیرہ کے مضامین میں گردش کر رہی ہیں۔ میں ایک ادنا طالب علم اور خادم حدیث ہونے کے ناطے حضرت کے متوسلین، مسترشدین، ان کے نسبی اور نسبی اولاد کی خدمت میں کلمات تعزیت پیش کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ حضرت کے درجات کو بلند فرمائے، اور ہماری سب کی مادر علمی کی بھی مادر، ہم ہندوستان بلکہ ایشیا بلکہ اب تو کہیے کہ یورپ وغیرہ کے مدارس کا بھی جو مرکز ہے دارالعلوم دیوبند ام المدارس، اس کو اللہ تعالیٰ نعم البدل نصیب فرمائے۔ اور حضرت نے جس طریقے سے اپنے اسلاف کی روایات کی محافظت میں اپنی عمر کھپا دی، سادگی کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اس کا پیکر بنائے، ہمارے ان مرحومین کے نقش قدم پر چلائے، اور ہم سب کے دلوں کو اللہ تعالیٰ پاک فرمائے، کینہ کدورت سے اللہ اس کو مطہر بنائے، اور ہمیں اوروں کے لیے مطہر بنانے کا شرف بھی ہمیں عنایت فرمائے۔ میں دارالعلوم دیوبند کے جتنے بھی فضلاء ہیں ان سب کی خدمت میں بہت زیادہ دل کی گہرائیوں سے کلمات تعزیت پیش کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ حضرت کے علوم کا ہم سب کو محافظ ناقل بنائے، اور ہم سب کو اپنے اسلاف کے روایات پر چلنے والا بنائے، انحراف فکری اور ارتداد ذہنی سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائے۔ اور دیگر جو اکابرین امت اس دوران اس دنیا سے تشریف لے گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ حضرت
غریب الوطن ہو کر انتقال فرمائے، ابن ماجہ شریف کی روایت کے بموجب ایسے شخص کو شہادت کی سعادت میسر ہوتی ہے، اللہ تعالی حضرت کو شہادت نصیب فرمائے اور ان کے درجات کو بے انتہا بلند فرمائے۔ یہ چند باتیں مختلف زاویوں سے میرے ذہن میں تھیں جن کو میں نے کہنا اپنے خود کے حق میں باعث سعادت سمجھا۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔